بہت ہی ادب و احترام کے ساتھ درخواست کر رہا ہوں اپنے مہمان خطیب و شاعر اہل بیت عالی جناب شمس الحسن صاحب کی خدمت میں تشریف لائیں۔ مرحبا، فرمائے کہ بلندیوں پہ کبھی متقی نہیں ہوتے، اگر امام ہمارے نقی نہیں ہوتے اور ہر ایک شہر میں کعبے بنا لیے جاتے، خدا کے گھر میں جو پیدا علی نہیں ہوتے۔ ہر ایک شہر میں کعبے بنا لیے جاتے، خدا کے گھر میں جو پیدا علی نہیں ہوتے، اور ایک غلط ہاتھ سے کیوں ہاتھ میرا مل جائے، اس سے بہتر ہے کہ خنجر سے گلا مل جائے۔ اور سامنے ایک غلط ہاتھ سے کیوں ہاتھ میرا مل جائے، اس سے بہتر ہے کہ خنجر سے گلا مل جائے، اور خون چہرے پہ ملو دے کے کوئی قربانی، پھر تمنا کرو خالق کی رضا مل جائے۔ ایک غلط ہاتھ سے کیوں ہاتھ میرا مل جائے، اس سے بہتر ہے کہ خنجر سے گلا مل جائے، اور خون چہرے پہ ملو دے کے کوئی قربانی، پھر تمنا کرو خالق کی رضا مل جائے۔ اور سامنے لا کے میرے رکھ دو علی جیسی کتاب، ایک ذرا کھول کے دیکھوں تو خدا مل جائے، ایک ذرا کھول کے دیکھوں تو خدا مل جائے، ایک ذرا کھول کے دیکھوں تو خدا مل جائے۔ حضرات تین چار شعر ملاحظہ فرمائے، میں آپ کی زحمتوں کو خوب سمجھتا ہوں، ملاحظہ فرما لیں کہ مانا مانا درود پڑھنے سے آتی ہے جان، اور مانا درود پڑھنے سے آتی ہے جان، اور تم یا علی کہو گے تو ہوگے جوان، اور مانا درود پڑھنے سے آتی ہے جان، اور تم یا علی کہو گے تو ہوگے جوان، اور جنت نصیب ہوگی علی کے ہی ذکر سے، مخصوص دشمنوں کے لیے ہے مکان، اور مخصوص دشمنوں کے لیے ہے مکان، اور مولا علی خدا نہیں مظہر خدا کے ہیں، مولا علی خدا نہیں مظہر خدا کے ہیں، اس کا مکان اور ہے ان کا مکان اور۔ میں شعر سنیے، میں لا الہ کہتا ہوں خیر العمل کے ساتھ، میں لا الہ کہتا ہوں خیر العمل کے ساتھ، سب کی اذان اور ہے میری اذان اور۔ میں لا الہ کہتا ہوں خیر العمل کے ساتھ، سب کی اذان اور ہے میری اذان اور۔ نازک شعر سنانے جا رہا ہوں، ملاحظہ فرما لیں، سب کی اذان اور ہے میری اذان اور، اور علی میں اور علی میں حجابوں کا فرق ہے، علی میں اور علی میں حجابوں کا فرق ہے، جز مصطفیٰ نہیں ہے کوئی درمیان اور، جز مصطفیٰ نہیں ہے کوئی درمیان اور۔ اور سنیے کہ گھائل تجھے بھی ہونا ہے اپنے ہی تیر سے، گھائل تجھے بھی ہونا ہے اپنے ہی تیر سے، اے ہرملا خرید لے تیرو کمان اور۔ ہر اور ہرملا میں، ہر اور ہرملا کا لہو ہے الگ الگ، وہ نسل کوئی اور ہے یہ خاندان اور، وہ نسل کوئی اور ہے۔ آخری شعر سنیے،
کہ کرتے ہیں بات چیت مگر بولتے نہیں. بھائی بلال بھائی, کرتے ہیں بات چیت مگر بولتے نہیں, آئے ہیں سیکھ کر میرے آنسو زبان اور. کرتے ہیں بات چیت, کرتے ہیں بات چیت مگر بولتے نہیں, آئے ہیں سیکھ کر میرے آنسو زبان اور. بس بس غاصب فدق ہی نہیں دشمن علی, تاریخ میں ہے ایسے کئی بے ایمان اور, تاریخ میں ہے ایسے کئی بے ایمان اور.